रहीम। प्रोग्राम रोशन सितारे अदब रंग के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर महमूद रज़ा सैयद आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम कहता है। प्रोग्राम के आगाज़ में कहा करता हूँ, जहाँ कहीं भी रहिए खुश रहिए, ख़ुद भी खुश रहिए और दूसरों में भी खुशियाँ बांटिए। रमज़ान का महीना है, उम्मीद करता हूँ आपके रोज़े बहुत अच्छे जा रहे होंगे। सब दोस्त अहबाब के लिए दुआएं। हर हफ्ते की तरह आज की शख्सियत भी एक बहुत मुनफरद शख्सियत, शायर हैं, नक्कात हैं, मुहक्किक हैं और माइक्रो फिक्शन के हवाले से देखें तो अफसाना भी लिख रहे हैं। मेरी मुराद डॉक्टर शाहिद अशरफ हैं और हल्का रबाब ज़ौक़ लालपुर के सेक्रेटरी रहे कई बार और जॉइंट सेक्रेटरी के हैसियत से भी काम किया। कैसे हैं डॉक्टर शाहिद अशरफ आप? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया। मैं इनकी किताबों के हवाले से आपको बताता चलूँ कि डॉक्टर शाहिद अशरफ की पहली किताब 1999 में ये मंज़र खूबसूरत है, इसमें गज़लें भी थीं और नज़में भी थीं। दूसरा इनका शेरी मजबूआ रंग खाबीदा पड़े हैं और तीसरा माइक्रो फिक्शन के हवाले से हम देखें तो मुराकबे के बाद इनका चौथा इनका मजमूआ जो है कुतुब का, ये है इनका एमफिल का थीसिस है और मकतूबात अहमद नदीम कासमी। बहुत अहम काम है अहमद नदीम कासमी के हवाले से। जी शाहिद अशरफ, अपनी इब्तदाई शायरी के हवाले से बताइए कि आप शहर में आना किस तरह हुआ भी फंक्शनों में? महमूद साहब, वाले साहब शेर कहते हैं और अफसाना निगार हैं। उनका एक अफसानवी मजमूआ दूसरा सजदा के नाम से शायद दूसरा सजदा के नाम से। तो एक इल्मी अदबी माहौल मुझे घर ही से मुयस्सर आया और मैंने उनके साथ कई बार मुशायरों में भी शिरकत की। स्कूल का ज़माना था और रसाइल पढ़ने की तरफ रुझान था। इब्तदा में हमने बच्चों के रसाइल पढ़े, बाद में इमरान सीरीज़ पढ़ा और डाइजेस्ट का आगाज़ हुआ। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता ये मुतालिया हमें लिटरेचर की तरफ ले आया। आप पिछले दिनों कोई लिखत फेसबुक पे आपने लिखी, उसमें किसी लाइब्रेरी का भी जिक्र कर रहे थे। आपके हर मोहल्ले में एक लाइब्रेरी होती थी और जिसमें हाँ बिल्कुल हमने लाइब्रेरी से किताबें लेकर पढ़ी और उन दिनों 50 पैसे 1 रुपया फी दिन किराया होता था। अच्छा, ये किराए पे जो हमने किताबें लेकर पढ़ी, ये हमारी ज़िंदगी का खुशगवार तरीन दौर था। उसी दौरान में हमें बहुत से नावल और बहुत सी कदीम किताबें पढ़ने का इत्तेफाक हुआ और आगे चलकर हमारे रुझान बनाने में मददगार साबित हुआ। और फिर जब हम कॉलेज में पहुँचे तो वहाँ भी लिटरेरी सोसाइटी पहले से मुंतज़र थी और ये खुशगवार एक तासुर मौजूद था कि मैं शहर के अदबी हलकों में जाता हूँ। उन्हीं दिनों मैंने रेडियो के प्रोग्राम भी किए और बाद में कुछ अर्सा के लिए मेज़बानी भी की। तो कॉलेज का ज़माना बड़ा ही खुशगवार और हसीन था। यहाँ हमें बड़े अच्छे असातिज़ा भी मुयस्सर आए और हमारे इस रुझान को बढ़ाने में मददगार साबित हुए। डॉक्टर शाहिद अशरफ, आप हमें बताइए कि आपने अभी लाइब्रेरीज़ का जिक्र किया कि हम कुतुब लेके रसाइल लेके उनका मुताला करते थे और सीखने सिखाने का एक अमल जारी रहता था बचपन के दिनों में। आज किताबों के हवाले से अपने सुनने वालों तक रोशनी डाली है। क्या हम कट के नहीं रह गए किताबों से? हम ज़्यादा इंटरनेट और फेसबुक के ऊपर जो मवाद है उसके ऊपर इंहसार कर रही है आज की नस्ल जो है, आज की पहुँच जो। आप क्या कहते हैं? ये बहुत अहम बात है। हार्ड कॉपी जो है ना, उसकी अहमियत PDF से या हमारा जो सोशल मीडिया उससे बहुत ही मुख्तलिफ है। और चूँकि हमारे हाथ किताब के लम्स से आशना है, इसलिए हमें मोबाइल पे पढ़ने में उस दिक्कत है। अच्छा, जिन दिनों हमारा बचपन था तो किताबें भी मुयस्सर थी, लाइब्रेरियाँ भी थीं और इंटरटेनमेंट का वह ज़रिया भी शायद यही था, किताब ही था। लेकिन बाद में अब हमारे नौजवानों के पास या स्टूडेंट के पास मोबाइल भी है, लैपटॉप भी है और उनके लिए एक जहां आबाद है। वो उसकी सेहत के लिए निकल जाए तो ज़िंदगी कम है। सो इसलिए उनके लिए जो है ना वो और साइनेरियो बन गया है, जिसकी वजह से किताब बीनी का रुझान कम पड़ गया।
یہ بڑی خطرناک بات ہے. اس کے باوجود کہ یہ نیٹ، یہ موبائل اور دوسری ساری سہولیات ہمیں یورپ سے، امریکہ سے حاصل ہوئی ہیں، ان لوگوں کا کتاب سے ناطہ نہیں ٹوٹا ہے. واہ. وہ سفر کرتے ہیں، اپنے ان کے ہر گھر میں ایک ذاتی لائبریری ہوتی ہے اور وہ کتاب اپنے ساتھ رکھتے ہیں. سونے سے پہلے کتاب پڑھنے کی عادت جو ہے، یہ میرا خیال ہے کہ لوگوں کی زندگی کو علمی طور پہ متمول بناتی ہے. بہت پتے کی بات کی ڈاکٹر صاحب آپ نے کہ کتاب سے جو ہمارا ربط جڑا ہونا چاہیے. آپ دیکھیں جب ہم کتاب کھولتے ہیں صفحے کی اپنی خوشبو ہوتی ہے، نیٹ کی تو خوشبو نہیں ہوتی. اور یہی چیز جو کتاب پڑھنے والے لوگ ہیں اس چیز کو پسند کرتے ہیں اور مطالعہ کتب جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں. جیسا کہ ابھی آپ نے کہا کہ رات کو سونے سے پہلے جن کو کتاب پڑھنے کا شوق ہے وہ جب تک کتاب نہیں پڑھیں گے ان کو نیند نہیں آئے گی. ایسی جیسے آپ نے بات بتائی، میرے بڑے بھائی انتقال ہو چکا ہے AR زیدی صاحب، وہ فارغ وقت ان کا کتاب کے ساتھ گزرتا تھا. وہ چاہے کمنٹیٹر تھے اور وہ چاہے فیملی شاپنگ کرنے گئی ہو، گاڑی میں بیٹھے کتاب پڑھ رہے ہوتے. تو کتاب اپنا جو مواد اپنے پڑھنے والے کو دیتی ہے وہ بڑا مستند مواد ہوتا ہے. نیٹ میں شاید مواد اتنا مستند نہیں ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ بات صحیح ہے کہ خاص طور نیٹ یا سوشل میڈیا پہ جو مواد ہے وہ اوتھینٹک نہیں ہے. انفارمیشن جو ہے وہ رانگ ہو سکتی ہے اور اس میں جو فگر دیے گئے ہیں یا جو بات بیان کی گئی ہے اس میں گپلا ہو سکتا ہے. لیکن کتاب جو ہے چونکہ اس پہ نام لکھا ہوتا ہے اور کسی شخص کے حوالے سے کتاب کی پہچان ہوتی ہے، اب وہ لکھنے والے کو پتہ ہے کہ وہ اس میں غلط معلومات نہیں دے سکتا ہے، سن لکھا ہوتا ہے کون سے ایئر میں رانگ فگر نہیں دے سکتا ہے. پھر یہ کہ اس کتاب میں اس کی زندگی کے تجربات اور مشاہدات جمع ہوتے ہیں. ہم محض کتاب نہیں پڑھتے بلکہ ہم ایک شخص کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں، اس کے تجربات اور مشاہدات سے فیض اٹھاتے ہیں اور ہمیں جاننے اور سمجھنے میں آسانی رہتی ہے. اور جب ہم کوئی افسانہ یا ناول پڑھتے ہیں تب ہم محض کرداروں کو نہیں پڑھتے ہیں بلکہ کرداروں سے جڑے ہوئے ان کی نفسیات اور ان کے رجحانات اور ان کے مزاج کو بھی اسٹڈی کرتے ہیں. اس طرح پھر ہمارے مشاہدات میں اضافہ ہوتا ہے. واہ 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 واہ. اور اس کے نتیجے میں ہماری اپنی ذات کی تکمیل میں مدد ملتی ہے. تو کتاب جو ہے وہ ہمارے لیے سب کے لیے ازحد ضروری ہے. یعنی مطالعے کا نعم البدل کوئی چیز نہیں. واہ واہ واہ. ڈاکٹر صاحب آپ پیچھے پلٹ کے دیکھیں، پہلی بار کیونکہ بطور شاعر میں بھی بطور شاعر ہی آیا تھا، آپ بھی، ہمارا زمانہ بھی شاید اکٹھا ہی ہے. کون سے ایئر میں کون سی تنظیم کے زیر اہتمام مشاعرہ تھا آپ شاعروں کی دنیا میں آئے، شہر میں آئے بلکہ ادبی دنیا؟ میرا خیال ہے کہ 85 میں جو ہے نا، میں 85-86 میں ادبی حلقوں میں آیا اور ان دنوں 2 تنظیمیں بڑے تواتر کے ساتھ مشاعرے کا اہتمام کرتی تھی. ایک تو تھی ادبی محاذ اور دوسری چناب رنگ. بزم چناب رنگ. اب مجھے یاد نہیں کہ میں پہلی بار کس تنظیم کے مشاعرے میں گیا. یہ ہفتہ وار کرتے تھے، ہفتہ وار ہوتے تھے اور باقاعدگی کے ساتھ ہوتے تھے اور برس ہوتے رہے. واہ واہ واہ. وہ جب تب تک ہوتے رہے جب تک شوق عرفانی صاحب فوتری ہو گئے. ہاں، شوق عرفانی صاحب جو ہے انہوں نے اجلاسوں کے انعقاد پہ بڑی ہی ذمہ داری مظاہرہ کی. آپ جب آئے ہیں تو میں شاید میں بھی بزم شراب رنگ کا جوائنٹ سیکرٹری. آپ لائبریری میں پہلی دفعہ آئے تھے اور آپ کا نام تھا شاہد شیخو. ابتدا میں بس اور اچھا بلا نام آپ کا مشہور ہو چکا تھا. آتے ہی آپ نے وہ جو گوگلیاں پھینکی اپنے نام کے تھرو، شاعری کے تھرو آپ کا نام کے چرچے ہوئے تھے اور بہت سے لوگ پسند کرتے تھے آپ کے نام. پھر آپ نے ایک دم اپنے والد محترم کے نام کے حوالے سے، اصل میں میرا جو سرکاری نام ہے وہ شاہد اشرفی ہے. اچھا اچھا اچھا. تو شاہد شیخو میں نے تخلص رکھا تھا، لیکن میرا خیال ہے 1-8 سال بعد ہی میں نے بالکل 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 چھوڑ دیا. معزز ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ شاہد اشرف ہمارا سیلف میڈ بھائی شاعر ہیں، نقاد ہیں اور محقق ہیں، اور میں ان سے ہمیشہ اس کام کے حوالے سے جنہوں نے محنت کے ذریعے کام کیا ہے اور محنت کے ذریعے، میرے PhD کے کلاس فیلو بھی ہیں
اور انہوں نے بہت محنت کی اپنے تھیسس کے حوالے سے، اور باتیں چلتی رہیں گی.